वेलकम टू एक स्पेशल। आई एम जुनैरा अजहर। आईनी तरमीम के लिए नंबर गेम 63A के फैसले के बाद बहुत हद तक रियलिस्टिक दिखाई दे रही है और अभी तक की हुकूमत की जो स्ट्रैटेजी है वो जो भी रही है कामयाब ही दिख रही है। मौलाना फजलुर रहमान एक ही वक्त में अपोजिशन और रिकन्सिलिएटरी पर्सनालिटी के तौर पे सामने आ रहे हैं। अपोजिशन में होते हुए नेशनल इंटरेस्ट में अपोजिशन को रिस्ट्रेंट दिखाने का मशवरा दे रहे हैं। आईनी तरमीम को क्रिटिसाइज करते करते पीटीआई एक दफ़ा फिर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो इजलास होने जा रहा है उससे पहले अपनी एजिटेशन को शोकेस करने के मूड में दिखाई देती है और अपनी स्ट्रीट पावर को डिस्प्ले करने के लिए बिल्कुल तैयार है। एट द सेम टाइम स्टेट भी अपनी पावर डिस्प्ले करने के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार दिखाई देती है। इंटरनेशनल सिनेरियो की बात करें तो मिडल ईस्ट क्राइसिस हमारे हमसाए ईरान तक आ पहुँचे हैं और अगर इन सारे एस्पेक्ट्स को गौर करें तो पता ये चलता है कि पाकिस्तान एक दफ़ा फिर मल्टीपल चैलेंजेस का सामना करने के लिए शायद तैयार है या नहीं, बोथ इंटरनली एंड एक्सटर्नली। यही वो सवालात हैं, यही वो सिनेरियो है जिसको आज हम डायसेक्ट करेंगे एक स्पेशल में और ट्राई करेंगे कि कोई सेंस निकाल सकें कि पाकिस्तान एज अ स्टेट और ये गवर्नमेंट किस डायरेक्शन में जा रहे हैं और जो सो कॉल्ड ख्वाब है हमारा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का वो मटीरियलाइज होता हुआ और मर्ज करता हुआ नज़र आता है कि नहीं विद द इकोनॉमिक रियलिटी एंड द जियोपॉलिटिकल रियलिटी। पॉलिटिक्स जो पाकिस्तान में डोमेस्टिकली जिस तरफ जा रही हैं इस पर बात करने के लिए पहले पीटीआई का वर्जन लेते हैं, उसके बाद हम गवर्नमेंट का वर्जन भी लेंगे। पीटीआई से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं अहमद अवैस साहब। थैंक यू सो मच अहमद साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले तो ये कि आपकी लीडरशिप से बहुत राब्ते करने की कोशिश की है लेकिन कुछ इंटरनेट नहीं चल रहा, कुछ लोग बात करने को तैयार नहीं हैं। ये जो सारी सिचुएशन क्रिएट हुई है इसमें जो परसेप्शन जाता है वो यही जाता है कि अगर गवर्नमेंट कोऑपरेट नहीं कर रही, अगर गवर्नमेंट आपको स्पेस देने को तैयार नहीं है तो पीटीआई भी अपनी एजिटेशन की पॉलिटिक्स को ऑन होल्ड करने को तैयार नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान ने भी रिक्वेस्ट की कि SCO समिट का इजलास होने जा रहा है। परसेप्शन बिल्डिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू द इंटरनेशनल कम्युनिटी। आप लोग थोड़ा सा इसको अगर डिले कर लेते तो क्या हो जाता? देखिए, बात यह है कि जिस अंदाज में पीटीआई सफर कर रही है और जो अवामी मैंडेट को बदल के उनको ऑपोजिशन में बैठा दिया और जिनके पास मैंडेट नहीं था उनको झूठा ओथ लेके पार्लियामेंट में बैठा दिया और हुकूमत बना दी, और इसके बाद चीफ जस्टिस हैंड इन ग्लव है। इस वक्त जो हालात हैं उनमें आप देखें अगर तो उसका एक रिजल्टेंटली इंसान इस नतीजे पे पहुंचता है कि जो कुछ इस वक्त हो रहा है वो चीफ जस्टिस हैंड इन ग्लव इसलिए कहता हूं कि मेजॉरिटी का जजमेंट सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट बैठा, 8 जजेस ने अपनी एक डिसीजन दिया और उस डिसीजन को अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। और वो इम्प्लीमेंट ना करने के ऊपर जो है ये इसमें फॉल्ट किसका है? हुकूमत का फॉल्ट है। मैं तो आपका आर्गुमेंट बाय नहीं कर रही, मैं आपका आर्गुमेंट नहीं बाय कर रही, मैं ये बात खुद कह रही हूँ कि आपके सारे स्टांसेस दुरुस्त हैं। पीटीआई को अगर कहा जाए दीवार के साथ लगाया जा रहा है वो भी ठीक है। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट है। मैं जानती हूँ कि आप लोग जो इस वक्त फेस कर रहे हैं वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लिए बहुत मुश्किल है। मैं सिर्फ टाइमिंग की बात कर रही हूँ और एजिटेशन की बात कर रही हूँ। ये चीज़ें कोइंसाइड कर रही हैं। देखिए, मेरी बात सुने, जिसको मार पड़ रही हो ना वो ना वक्त देखता है ना मौका देखता है। सर मुल्क को तो देखे ना, मुल्क को तो देखें। वो रो पीट रहा होता है, इंटरनेट बंद हो जाता है, रोड्स बंद हो जाती हैं, आम आदमी कहता है कि हमने किस तरफ जाना है, इस मुल्क में इन्वेस्टमेंट करनी है नहीं करनी। और तो एक पार्टी है कौन गुनाहगार है? देखिए ना, इसका गुनाहगार कौन है? गुनाहगार की बात नहीं है सर, गुनाहगार वो है कि जो लेट्स हैव अ डिस्कशन ऑन दिस। आप ठीक कह रहे होंगे, बिल्कुल आपका मैंडेट था, लेकिन क्या उसका नतीजा ये होना चाहिए कि एक 15 दिन की स्पेस भी ना दी जाए कि बाहर से लोग आ रहे हैं, चलें आप फेस सेविंग के लिए ही कर लें। जयशंकर आ रहे हैं, इतने अरसे बाद आ रहे हैं। भारत के साथ हमारे ताल्लुकात आपको पता है कैसे हैं। मशरिक़ वस्ता की जो जंग है वो ईरान तक पहुंच गई है, हमारे नेबरहुड में पहुंच गई है। सिचुएशन एक्सटर्नली इंटरनली दोनों लिहाज से बहुत ख़राब है। लेकिन जब आप लोग ये कहते हैं कि हम तो निकलेंगे और हम तो पहुंचेंगे क्योंकि हमारे बानी ने ये कह दिया है, तो एक परसेप्शन नहीं,
ایک इमेज ये जाता है कि आप लोग सिर्फ स्टेट का नहीं सोच रहे, बाकी हर चीज का सोच रहे हैं। नहीं, सवाल ये तो वो सोच रहे हैं, तो यही सवाल मैं उनसे करती हूँ, तो वो कहते हैं कि आप लोगों को प्रोटेस्ट करने की पीसफुल भी इजाजत दें। आप समझते हैं? नहीं, वो नहीं सोच रहे, तो आप भी नहीं सोचेंगे तो टकराव तो बढ़ता जाएगा। मेरी बात सुनिए, एक बात सुनिए, आप यहाँ इस वक्त जो है बड़े फख्र से बात की जा रही कि इंडिया का प्राइम मिनिस्टर है, उसको तो उठा के he should have been kicked out from Pakistan. Well, this is your opinion, sir. This is your opinion. हमारे सारे इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट्स एक स्ट्रेटेजिक रिस्ट्रेन के साथ हैंडल किए जाते हैं। इस वक्त मुझे सिर्फ ये बता दें कि क्या आप लोग 15 दिन इंतजार कर लेते, उसके बाद जितनी मर्जी एजिटेशन करते, अब फौज डिप्लॉय हो गई है, आप लोग एक दफा फिर फौज के आमने सामने हैं, गवर्नमेंट के लिए तो इट्स अ गॉड सेंड अपॉर्चुनिटी। तो भाई अब होती रहे, जब एस्टेब्लिशमेंट इसमें शामिल थी, जिस वक्त ये इनकी मैसिव रिगिंग करके इनको बिठा दिया बीच में, तो फिर वो सारे भुगतेंगे ना इस बात को। तो अहमद साहब, आप लोग एस्टेब्लिशमेंट से बात करके अगर अपना धरना या अपना एहतजाज एक दफा कैंसिल कर सकते हैं। सर मेरा क्वेश्चन सुन लीजिए, आप अगर अपना पिछला एहतजाज एस्टेब्लिशमेंट के पैगाम भेजने की वजह से कैंसिल कर सकते हैं, तो इस दफा जरा मुल्क का सोच लेते। मैं आपसे इतनी अर्ज कर रहा हूँ कि हमारा एहतजाज तो तब हो, हमें तो दीवार से लगा दिया गया, हमारी बात सुनता कौन है? प्राइम मिनिस्टर हम सुन रहे हैं ना, जो हम लोग हमेशा कहते हैं कि आप लोगों का हक है एहतजाज करना, हम हमेशा गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करते हैं एज जर्नलिस्ट, हमारी कम्युनिटी हमेशा ये कहती है। आप जर्नलिस्ट तो करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है जी। आपकी जो कंट्रीब्यूशन है एज ए जर्नलिस्ट जो सबकी, वो तो उसको तो अप्रिशिएट कौन होगा जो नहीं करेगा। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि हमने तो बड़ी दफा कहा बातचीत के लिए, जब तो प्राइम मिनिस्टर अपने आप को जो समझते हैं, चलिए मान लिया, एक सांस में कहते हैं कि हम बात करने को तैयार हैं, दूसरे सांस में वो कहते हैं कि हमने इनको बैन करने का फैसला कर लिया है। आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। उनका कैबिनेट मेंबर कहता है, देखिए तीसरा कैबिनेट मेंबर कहता है कि जी 9 मई के वाकयात जिनके ये जिम्मेदार हैं, हम हाथ मिलाने को तैयार नहीं। अगर इस वक्त ऑल अगेंस्ट यू सिचुएशन है, गुफ्तगू क्या है? आई एग्री, इस वक्त ऑल अगेंस्ट यू सिचुएशन है, एक स्ट्रेटेजिक रिस्ट्रेंट भी कोई चीज़ होती है, कोई थोड़ा सा तहम्मुल का मिजाज, कोई डिफरेंट मैसेजिंग फ्रॉम योर पार्टी, हर दफा इतना शदीद पुरतशद्दुद एहतजाज क्यों होता है? और ज़ैन कुरैशी साहब कह रहे थे कि अगर ये आईनी तरमीम आगे हो जाए, एक यहाँ पे स्ट्रेटेजी आ रही है, हमारे पास मैंडेट नहीं है, हम किस मॉरल स्ट्रेंथ के ऊपर जाके उनके सामने मिलेंगे, उनसे हाथ मिलाएंगे, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करेंगे? रिप्रेजेंटेशन का इख्तियार नहीं है हमारे वेरी सॉरी, जब यही गवर्नमेंट आपकी पीटीआई की गवर्नमेंट के होते हुए ये अपोजिशन करती थी, हम उन्हें रिक्वेस्ट करते थे तो वो भी ऐसे ही जवाब देते थे। अगर आप लोगों ने भी ऐसे ही जवाब देने हैं तो फिर पाकिस्तान किस डायरेक्शन में जा रहा है? ऐसा तो नहीं हुआ था, इस हद तक जो है थोड़ी मौत जो है ना, इतनी एजिटेशन भी नहीं हुई थी, ये मैसेज इतनी एजिटेशन भी नहीं हुई थी, 9 मई जैसा वाकया भी नहीं हुआ था। बहरहाल जो है सूरत हाल, अब आपके सामने क्या कर सकते हैं इसमें? जो है वो जब आप मैंडेट को मैनिपुलेट करेंगे तो फिर लोग तो रोएंगे पीटेंगे। अहमद साहब, इट मींस के बस इट्स ईदर अस और नो वन एल्स, माय वे और हाईवे, बस मैंडेट का मसला है और कोई मसला मैटर नहीं करता। मैंडेट 15 दिन वेट भी कर सकता था। नहीं सर, पाकिस्तान की कोई नहीं सोच रहे ना, अगर सोचते होते तो इनको पता होता, इंसान अपने दिल में उसके ज़मीर की मलामत होती है कि मेरा तो हक ही नहीं है, तो मैं पाकिस्तान को कैसे रिप्रेजेंट करूंगा? अहमद अवैस साहब, आपने पीटीआई का स्टांस हमारे सामने रखा। सिचुएशन इस तरह किया कि आप जिससे बात करें वो दूसरे के लिए एक एफआईआर पहले ही बना के बैठा होता है और अपने पॉइंट से कोई पीछे हटने को बिल्कुल भी तैयार नहीं है। सिचुएशन इस तरह मज़ीद इंस्टेबिलिटी की तरफ तो जा सकती है, उसमें से कोई सेंस हम नहीं डिराइव कर सकते। और जिस तरह की वो बातें कर रहे हैं उसमें तो लगता है कि सिवाय स्टोलन मैंडेट के और इस चीज़ के कि क्योंकि उनके बानी ने ये कॉल दे दिया, उनके लिए कुछ और मैटर नहीं करता। दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट कि सोच इस डायरेक्शन में जाए कि मुल्क मैटर नहीं करता और इंडिया के साथ हम बात नहीं करेंगे और किसी से भी बात नहीं करेंगे क्योंकि हमसे भी कोई बात नहीं कर रहा। तो लेट्स सी, गवर्नमेंट का भी मौक़िफ़ लेते हैं एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक टू एक स्पेशल वंस अगेन आफ्टर द ब्रेक। हमारे साथ तैमूर तालपुर साहब मौजूद हैं फ्रॉम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और PMLN से हमें ज्वाइन कर रहे हैं अली गौहर बलोच साहब। थैंक यू बोथ ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग अस। अली गौहर साहब, लेट मी आस्क यू, क्या इस सिचुएशन को फ़ौज की डिप्लॉयमेंट के अलावा हैंडल नहीं किया जा सकता था? बाय दैट आई मीन कि ये जो इंटरनेट बंद है, GT रोड बंद है, मोटरवे बंद है, इट्स अ क्लैंप डाउन। इस वक्त ऐसे लगता है जिस तरह हमारा जो कैपिटल सिटी है वो एक फोर्ट्रेस है। अब इसमें इकॉनमी, हम कई दफ़ा बात कर चुके हैं, इंटरनेट बंद होता है, इकॉनमी को बहुत नुकसान पहुंचता है, लोग पहुंच नहीं पाते, स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, एम्बुलेंस सर्विसेज, सब कुछ डिस्टर्ब हो जाता है। तो कोई आपके पास रास्ता नहीं है एज अ स्टेट जिसके पास बहुत पावर होती है कि इंगेज करें, उनको थोड़े दिन आगे ले जाने के लिए कहें? आपने राब्ता किया PTI से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आपने जितने भी पॉइंट रेज किए हैं, मैं समझता हूँ कि ये सारे क्वेश्चन जो हैं ये बड़े इम्पोर्टेंट हैं, और आपने यकीनी तौर पर सही चीज़ों की नहीं की है। लेकिन ये कोई नई बात नहीं है। पाकिस्तान में ये हमारी बदकिस्मती है कि इस किस्म के जत्थे मौजूद हैं जो सियासत के नाम के ऊपर 9 मई जैसे वाक़यात करते हैं, पुरतशद्दद कार्रवाइयाँ करते हैं, लॉकडाउन्स की बात करते हैं, पाकिस्तान को जलाने की बात करते हैं, पाकिस्तानियों के घिराव की बात करते हैं। और हमेशा आपको याद होगा कि 9 मई के वाक़यात के अलावा भी आपने देखा होगा उससे पहले जब धरने दिए गए थे तो किस तरह से उन धरनों के दौरान आपने देखा कि PTV के ऊपर हमला किया गया। फिर उसके साथ साथ आपने देखा कि कौमी असम्बली के जंगले तोड़े गए, सुप्रीम कोर्ट के इर्द गिर्द कब्रें खोदी गई। फिर जब इन्होंने एक दफ़ा प्रोटेस्ट किया जिस वक्त के PDM की गवर्नमेंट बन चुकी थी, तो ये उस वक्त भी रेड जोन के अंदर दाखिल हुए। तो ये वो ग्रुप है जो अपने आप को, एक गिरोह है जो अपने आप को सियासी जमात का नाम तो देता है, लेकिन इनकी कार्रवाइयाँ सारी जो होती हैं वो इंतशारी होती हैं। जिस तरह से इन्होंने धरनों के दौरान आपने देखा कि सूबाई वो मतलब है कि ये तो अली गौहर साहब, आप जो कुछ कह रहे हैं इसमें तो कोई दूसरी राय मैं नहीं दे सकती, बिकॉज ये हकीकत है। 9 मई हुआ, हम सब ने देखा, एजिटेशन अभी भी हो रही है, हम देख रहे हैं, बट इसको कहीं ना कहीं जाके तो कंक्लूड करना है, या चले कंक्लूजन की तरफ भी ना जाएं, इसको मैनेज करना है। तो माय क्वेश्चन वाज कि आपने PTI से कोई रिक्वेस्ट की हो, उनसे बातचीत की हो कि हम आपको 15-16 जो डेट्स हैं, इंटरनेशनल एक ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे उसका समिट हो रहा है, हम उसके बाद आपको एहतजाज की इजाज़त दे देंगे, आपने राब्ता किया कि बिल्कुल ही नहीं किया? देखिए, इनको जहां तक इजाजत की बात है तो वो आप लोग नहीं, मतलब है कि वो ये नहीं क्लेम कर सकते कि इनको इजाजत नहीं मिली। इनको लाहौर के अंदर जलसे की इजाजत मिली, इनको संजानी की जगह पर इस्लामाबाद के बाहर जलसे की और प्रोटेस्ट की इजाजत मिली। लेकिन ये भी एक सवालिया निशान है कि ये पुरअमन एहतजाज का नाम लेकर हमेशा उसको पुरतशद्दद कार्रवाइयों में तब्दील करते हैं। और लाहौर के जलसे में भी आपने गंडापुर साहब का कंडक्ट तो देख ही लिया था कि उन्होंने किस तरह से वो ट्रकों के शीशे तोड़े और किस तरह से वो पुरतशद्दद, और ख़ास तौर पर जो आज पूरे सोशल मीडिया के ऊपर इनके जत्थे आ रहे हैं और जिस तरह से असलहा से लेस होकर आ रहे हैं, जिस तरह से वो दीगर डंडों से, और जो उनकी ज़ुबान है, जो उनकी लैंग्वेज है, जो उनके नारे हैं, जो उनका तरीक़ेकार है, वो तो सारा का सारा पाकिस्तान के ऊपर यलगार करने का है। जिस दिन संजानी के ऊपर इन्होंने प्रोटेस्ट किया था उस दिन भी ये पुलिस के साथ गुत्थम गुत्था हुए थे वो इस्लामाबाद के करीब। तो मैं समझता हूँ कि जाहिर है कि अब इन जत्थों को इस बात की इजाज़त तो नहीं दी जा सकती कि ये पाकिस्तानियों का, पाकिस्तान के शहरियों का जीना हराम कर दें, खास तौर पर उस वक्त जब पाकिस्तान में इन्फ्लेशन रेट कम हुआ है, जब पाकिस्तान बहरानों से निकल रहा है। हाँ, आपने एक सवाल बड़ा, आपने एक बात बड़ी अच्छी की कि ये जो अभी कॉन्फ्रेंस हो रही है उसके दौरान ये क्यों आ रहे हैं। तो इन्होंने हमेशा, उस वक्त भी आपको याद होगा कि चाइना के प्रेसिडेंट ने आना था और इनकी इन हरकतों की वजह से वो 1 साल डिले हो गया था। जी तो बिल्कुल, मुझे तैमूर साहब को भी इंगेज करने दें। तैमूर साहब, अली गौहर साहब का सारा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो मैं एक्सेप्ट करती हूँ, आई एग्री टू इट टू सम एक्सटेंट, बट
I still ask you the same question. میرے خیال میں اسٹیٹ کے پاس بہت زیادہ لیوریج ہوتی ہے, بہت سارے چینلز ہوتے ہیں ٹو انگیج سم ون. فار ایگزامپل, ایک پچھلے دھرنے کے لیے یا احتجاج کے لیے بانی پی ٹی آئی کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ نے انگیج کیا اور ان کو کہا کہ آپ پلیز اسے کال آف کر دیں, دس از ناٹ دا ٹائم ٹو ڈو اٹ. یہی کام پولیٹیکل جماعتیں کیوں نہیں کر سکتی؟ اینڈ فار ایگزامپل اس وقت فضل الرحمان صاحب کی شکل میں آپ کے پاس ایک ایسے پولیٹیشین موجود ہیں جو بڑی پازیٹیو پوسچرنگ کر رہے ہیں. انہوں نے بھی یہی کہا کہ اس ٹائم پہ نہ کریں احتجاج, لیکن گورنمنٹ انگیج نہیں کر رہی پولیٹیکلی. دیٹ از مائی پوائنٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ. میں سمجھتا ہوں بات چیت کرنے کی ہم نے آج سے نہیں, جب سے یہ حکومت بنی تھی تب سے کوشش کی ان سے بات کرنے کی, ان کے سمجھانے کی. ان کے اندر جو ایک اینٹی اسٹیٹ اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ آ گیا ہے, ان سے ڈیویٹ کرنے کے لیے ان کو سمجھایا گیا, پر یہ کوئی چیز سمجھنے کو تیار نہیں ہے. کچھ ان میں چند گنے چنے ایسے لوگ ہیں جو کہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو پالیسی ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جو ہے اسٹیٹ کے خلاف جانے میں نقصان ہے. اینٹی پاکستان تھاٹس رکھنے کے اوپر وہ بھی سمجھتے ہیں, پر ان سب لوگوں کو دھکیل کے عمران خان نے پیچھے کر دیا ہے. اور یہ وہ لوگ ہیں جن کی ملاقاتیں بھی نہیں ہوتی, جو کبھی کبھی آ کے کہتے ہیں کہ ہم تو بڑے عرصے سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں, ہمارا نام جاتا ہے پر اپروول نہیں آتا. تو ان سب کو تو کیا خان صاحب نے آؤ. اب جو لاٹ بچ گیا وہ خان صاحب کا فیوریٹ لاٹ ہے, مار گھیراؤ والے, آپ کے کے پی کے چیف منسٹر جیسے اور چند لوگ ہیں جو آگے بڑھ رہے ہیں, جو گالی کھل کے دیتے ہیں, جو چپیڑ کس کے مار سکتے ہیں, جو اس ملک کو نقصان سب سے زیادہ دے سکتے ہیں, ان کو فرسٹ ایئر میں عمران نیازی لے کے کھڑا کر چکا ہے. میں اب بڑے افسوس کے ساتھ یہ سب دیکھنے کے بعد, جس طرح سے ان لوگوں نے کوشش کی کہ آئی ایم ایف کا نہ منظور ہو, پاکستان جو ہے ڈیواسٹیشن کی طرف جائے, جو انہوں نے کوشش کی اکنامک انسٹیبلٹی کی اس ملک کا جو نقصان کیا, تو میرے خیال سے اب میں نہیں سمجھتا کہ آپ عمران خان کی جماعت ایک پولیٹیکل جماعت کہہ سکتے ہیں. آج میں سمجھتا ہوں ایک ٹیررسٹ جماعت بن گئی ہے جو کہ چاہتی ہے کسی بھی طرح سے پاکستان کا نقصان ہو, معاشی نقصان ہو, اکنامک نقصان ہو, پولیٹیکل نقصان ہو, اور وہ ہر چیز کر رہی ہے جو اس کے لیے کر سکتی ہے. اور یہ جو دھرنے کی جو ڈیٹ ہے وہ کوئی غلطی اس طرح سے نہیں آ گئی ہے, یہ جان کے سمٹ کو بگاڑنے کے لیے, خراب کرنے کے لیے, پوری دنیا میں پاکستان کو ایک برا نام دینے کے لیے کیا جا رہا ہے. جس طرح کی لوگوں نے تالیاں کی ہیں, جس طرح سے ان لوگوں نے ہتھیار ہاتھ کیے ہیں, ماسک ہاتھ کیے ہیں, ڈنڈوں کے اوپر جو ہے وہ کیل لگائے ہوئے ہیں, گلیلے اور پتھر ہاتھ کیے ہوئے ہیں. It is really unfortunate کہ کسی سائڈ سے بھی ہمیں کوئی اس طرح کا جیسچر نہیں مل رہا. اسپیشلی لیٹس پٹ اٹ دس وے کہ 9 مئی کے بعد آئی اگری کہ کچھ ان کی ایگریشن میں کمی آنی چاہیے تھی, ان کو بھی کچھ ایسی پوسچرنگ کرنی چاہیے تھی پولیٹیکل انگیجمنٹ کی, وہ انہوں نے بھی نہیں کی. تو موونگ فارورڈ, علی گوہر صاحب, اب کمنگ ویک میں کیا پھر آئینی ترمیم آپ کے خیال میں اپنے لاجیکل اینڈ تک پہنچ جائے گی؟ بیکاز اینالسٹ یہ سمجھتے ہیں کہ ایس سی او سے پہلے اور جب یہ ایجیٹیشن چل رہی ہے, دس از دا بیسٹ ٹائم کہ کم از کم اس معاملے کو ٹھکانے لگایا جائے. اور ویسے بھی 25 اکتوبر قریب ہے, مولانا کافی کوآپریٹیو نظر آ رہے ہیں. 63A کی انٹرپریٹیشن کے بعد, اس فیصلے کے بعد, کیا آئینی ترمیم کی راہ آپ کو ہموار ہوتی نظر آ رہی ہے؟ ڈے ون سے یہ کوئی مطلب ہے کہ بہت مشکل ٹارگٹ نہیں تھا, اور خاص طور پر پارلیمان کا کام جو ہے وہ قانون سازی کرنا ہے. مولانا اس کا حصہ بن گئے ہیں, تیار ہو گئے ہیں, ان کا مسودہ آپ کے ساتھ شیئر ہو گیا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ایک جمہوری طریقہ ہے کہ آپ جو اپوزیشن کی پارٹیز ہیں, ظاہر ہے حکومت کی پارٹی تو آن بورڈ ہیں اس سلسلہ میں, اور جو پارٹیز اس وقت اپوزیشن میں بیٹھی ہیں بالخصوص مولانا صاحب ہیں, ان کے ساتھ بھی آپ نے دیکھا کہ حکومتی پارٹیز کی طرف سے جو ہے وہ پی ایم ایل این کی لیڈرشپ, پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ, اور سارے لوگ ان سے ملاقاتیں کی ہیں. یہ ایک جمہوری طریقہ ہے, یہ کوئی نئی بات نہیں اور تعجب والی بات نہیں. تعجب والی بات فیر انف, لیکن کیا آپ کے لیے اب راستہ ہموار ہو گیا ہے, مسئلہ حل ہو گیا ہے اگر کہیں تھا؟ دیکھیں بڑی سمپل بات ہے, اگر نمبر پورے ہوں گے تو یہ پھر ظاہر ہاؤس سے پاس ہوگی. اور خاص طور پر آپ نے دیکھا کہ بلاول صاحب نے بھی اس چیز کا ذکر کیا کہ یہ جب مطلب ہے کہ وہ
PMLN کا اور پاکستان پیپلز پارٹی کا میثاق جمہوریت سائن ہوا تھا، تو اس کے اندر بھی مطلب ہے کہ یہ شکیں رکھی گئی تھی، اور اس پر کافی زیادہ حد تک وکلا جو تھے وہ بھی متفق ہے. اور پارلیمان کا میں سمجھتا ہوں کہ یہ کردار جاری رہنا چاہیے. ایک وقت تو وہ تھا کہ جب کسی کرنل کے ذریعے پارلیمان کو ہانکا جاتا تھا اور ایک ایک منٹ کے ذریعے 50 قوانین پاس کرا دیے جاتے تھے. اور آج تو پھر وہ ماحول ہے کہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ آپ خود سوال کر رہی ہیں کہ مولانا صاحب مان جائیں گے یا نہیں مان جائیں گے. تو اس کا صاف مطلب ہے کہ اگر نمبر آف گیم پوری ہوگی تو پھر یہ ظاہر ہے کہ یہ ہو جائے گا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آسانی کے ساتھ ہو جائے گا. اور کچھ شکوں پر تو مولانا صاحب بھی متفق ہیں جس کی باقاعدہ اناؤنسمنٹ ہو جائے گی. تیمور صاحب، علی گوہر صاحب نے تو تقریباً یہ کہہ دیا ہے کہ یہ اسموتھ سیل ہے، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. بٹ اس کی تھوڑی سی ایکیڈیمک اگر ہم سائڈ دیکھیں تو بلاول بھٹو لیڈ کر رہے ہیں کہ وہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے دیٹ واز دا پارٹ آف چارٹر آف ڈیموکریسی سائن بٹوین اس وقت کی PMLN اینڈ محترمہ بے نظیر بھٹو. فیئر انف. لیکن کیا ان کو بھی اعتراض ہے کہ اس کو پرسن اسپیسیفک ہو کے نہیں بننا چاہیے یا ایک خاص ٹائم میں نہیں بننا چاہیے، ڈیو ڈیلیبریشن ہونی چاہیے، پارلیمنٹ کے فلور پہ بات چیت ہونی چاہیے؟ کیا بلاول بھٹو کا یہ سٹانس بھی ہے یا وہ اس پہ بھی آن بورڈ ہیں وتھ PMLN کہ اس کو جتنی جلدی پاس کروایا جا سکے ان چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ سے پہلے پاس ہو جانا چاہیے؟ یہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی تھا اور جو اس میں رہی ہوئی شرائط تھیں یا کلائم تھے جو کہ پورے نہیں ہوئے، وہ بیسیکلی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی شہید والدہ کا ایک خواب تھا. تو آف کورس خواب کو پورا کرنے کے لیے وہ لیڈ بھی کر رہے ہیں، وہ دلی طور پہ محنت بھی کر رہے ہیں، وہ ہر کسی کے پاس جا کے انہوں کو کنونس کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، اور ساتھ میں وہ ہر کسی جماعت سے یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی اعتراض ہے تو وہ اعتراض کیا ہے. اگر کوئی اعتراض ہے تو بتائیں، ہم وہ اعتراض ہٹانے کو تیار ہیں. اگر کوئی جماعت ہے، یا اگر مولانا صاحب کی بات کریں تو مولانا صاحب کے جو شرائط تھے، جو ایڈیشنز تھیں، وہ بھی ہم نے ایڈ کر دی ہیں. تو ہم نے کہیں بھی ایسی کوئی چیز چھوڑی نہیں ہے جس پہ کسی بھی کوئی اعتراض ہو. سب پارٹیز نے اپنے لیڈران کے ساتھ، سینٹرل ایگزیکٹو کے ساتھ بات چیت کر، تو میرے خیال سے یہ بہت تیز نہیں پر عمل وہ ہو رہا ہے. میرے خیال سے یہ سب عمل جو ہے، بٹ اس پہ کچھ ڈسکشن نہیں نظر آئی پارلیمنٹ میں. مائی پوائنٹ از کہ اگر پارلیمنٹ اس وقت فلی فنکشنل ہے تو کم از کم ڈیبیٹس ہونی چاہیے تھی. میں سمجھتا ہوں، اور یہ جو کوئلیشن جماعت ہے یہ بھی سمجھتی ہے کہ اس میں کوئی ایسی چیز تو ہے نہیں اس پہ کوئی اعتراض کر سکے. تو پہلے ہم یہ امینڈمنٹس لانا چاہتے ہیں، اور آف کورس اس کے بعد تو ڈسکشنز ہوں گے. ایک تو نہیں، میں پورا سیشن گزرے گا. فیئر انف. تھینک یو سو مچ تیمور تالپور صاحب، علی گوہر بلوچ صاحب. تو سچویشن یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم اس کو ٹیبل کریں گے اور اس کے بعد اس پہ ڈیبیٹ ہوگی تو بالکل اٹ از جسٹیفائڈ. لیکن اگر دونوں جماعتیں اس بات پہ آمادہ ہیں کہ جلدی سے جلدی ایک پرٹیکولر ڈیٹ سے پہلے اس کو پاس کیا جائے تو پھر کویسچنز تو اٹھیں گے. اور جہاں تک رہ گئی بات حالات کی اور ٹائمنگز کی، تو پاکستان میں انفارچونیٹلی ہر صحیح کام سیاسی جماعتوں نے غلط طریقے سے کیا ہے. Let's take a short break. Welcome back to ایک اسپیشل once again، اور گلوبل ڈیولپمنٹس پہ ایک نظر ڈالتے ہیں. 7 اکتوبر 2023 کو غزہ سے شروع ہونے والی جنگ کو تقریباً 1 سال مکمل ہو رہا ہے، اور دنیا کی کوئی تنظیم، کوئی طاقت، اور کہا جائے کہ کوئی لا اس کو روکنے میں ناکام رہا ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا. سچویشن یہ ہے کہ یہ جو ایک کانفلکٹ تھا یہ ایک فل بلون وار کی شکل اختیار کر چکا ہے. اس میں یمن، لیبنان، پیلسٹائن، ریڈ سی، ایران سبھی انوالو نظر آتے ہیں، اور امریکہ، یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، لیٹ می پٹ اٹ دس وے، جو کہ ڈیموکریسی کا کسٹوڈین ہے دنیا میں، وہ دنیا کو یہ بتاتے کہ ڈیموکریسی، ہیومن رائٹس اور انٹرنیشنل سیکیورٹی اینڈ پیس کو اگر کہیں سے خطرہ ہے تو وہ رشیا اور چائنا سے ہے. اس وقت خود سب سے بڑی تھریٹ بن چکا ہے اسرائیل کو سپورٹ کرنے کی شکل میں. ایران کی شکل میں اگر یہ کہا جائے کہ پاکستان تک اس جنگ کے اثرات پہنچ چکے ہیں تو یہ بھی غلط نہیں ہوگا. اور اگر یہ کہا جائے کہ ایران کے حملے کے بعد اسرائیل کا ایران کی آئل اینڈ نیوکلیئر انسٹالیشنز پہ حملے کی دھمکی سے نیوکلیئرائزیشن آف دس وار از آن دا ٹیبل، تو یہ بھی غلط نہیں ہوگا. اس سب کو اینالائز کرتے ہیں. ہمارے ساتھ بہت اسٹیم گیسٹ موجود ہیں، منصور جعفر صاحب، مڈل ایسٹ پہ ایکسپرٹ ہیں
اور العربیہ کے ایڈیٹر ہیں، اسلام آباد میں بیسڈ ہیں۔ منصور صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ آپ اس سارے کانفلکٹ کو کس ڈائریکشن میں دیکھ رہے ہیں؟ ہم مستقل یہ بات کرتے رہے اوور دا پاسٹ 1 ایئر کہ شاید اب یہ کانفلکٹ رک جائے، شاید اب سیز فائر کا جو نیا مسودہ آیا ہے اس کے اوپر کوئی عمل ہو جائے، دوحہ انوالو ہو جائے، یو ایس اس جنگ کو روک لے، لیکن اب نوبت یہ آ گئی ہے کہ لیبنان اور اس کے بعد جو لیڈرز کو ٹارگٹ کر رہا ہے اسرائیل وہ اپنی جگہ، اینڈ ناؤ ایران۔ کدھر جا رہی ہے یہ سچویشن؟ جی بہت شکریہ۔ یقیناً آپ نے جو نقشہ کھینچا ہے اس جنگ کا، اور یہ اس کے وہ آپ کہہ سکتے ہیں یعنی تسلیم شدہ حقائق ہیں کہ جن کا ذکر کرتے ہوئے صحیح معنوں میں یعنی کوئی بھی انصاف پسند بندہ جو ہے وہ کوئی پلیزنٹ فیلنگ نہیں رکھتا، اور بالخصوص جس طریقے سے امریکہ نے اور اس کے سرپرست اور اس کے جو لیپالک مڈل ایسٹ میں اس کی آؤٹ پوسٹ ہے اسرائیل، انہوں نے کنڈکٹ کیا ہے اس پورے وار تھیٹر کو، اور اب جس طریقے سے اس کا جو اسپیکٹرم ہے وہ وسیع کرنے کے حوالے سے ایفرٹس جاری ہیں، اور بڑی کیلکولیٹڈ ایفرٹس ہیں کہ جس میں ون آفٹر انادر جو ہے اس کے باقاعدہ لگتا ہے کہ یہ اچھا خاصا ہوم ورک کرنے کے بعد جو ہے یہ ساری جو ایکسٹینشن آف وار جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہی ہے۔ اور اس وار کا جو میں سمجھتا ہوں جو سب سے تکلیف دہ پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اس کا جو ٹول ہے وہ عام لوگ بنے ہیں، اس میں جن لوگوں کو نقصان پہنچانے کے حوالے سے جن کی دیکھ کنی کے لیے اسرائیل نے یہ ایک آل آؤٹ وار غزہ پہ ڈکلیئر کی، پھر اس کو کسی حد تک اس نے ڈریگ کرنے کی کوشش کی مقبوضہ مغربی کنارے کے اندر، اور وہاں پہ بھی اس نے 700 افراد کو جو ہے وہ تحقیق کیا، پھر اس کے بعد بھی اس کے انتقام کی آگ ٹھنڈی نہیں ہوئی، تو پھر انہوں نے اس وار تھیٹر کو جو ہے لبنان اور جو لیڈرشپ لیول پہ وہ لے گیا، حماس کے رہنما کو تہران میں نشانہ بنایا گیا، پھر حزب اللہ کے سربراہ کو یعنی لبنان کے اندر، لبنان بینگ اے سوورن کنٹری، ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری کے جس کی باقاعدہ ایک پارلیمنٹ، اور حزب اللہ بھی ظاہر ہے اس کے پولیٹیکل فیبرک کا انٹیگرل پارٹ تھا، کیونکہ غزہ کا کمپیریزن آپ لبنان سے نہیں کر سکتے، غزہ ڈسپیوٹڈ علاقہ ہے، اور وہاں پہ یہ بھی کلیم کیا جاتا ہے کہ اس وقت ایک خاص تنظیم کی حکومت ہے، جبکہ لبنان کی سچویشن کوائٹ ڈفرنٹ ہے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ بھی جو اسرائیل کی اس اگریشن کو روکنے کے حوالے سے ہمارے جو عالمی ادارے ہیں وہ بری طرح ناکام رہے۔ اب اس سے بڑھ کر میں سمجھتا ہوں جو اسرائیل کی اور امریکہ کی خاص طور پہ جس چیز کی کنڈیمنیشن اس وقت بہت دنیا میں کی جا رہی ہے، وہ جو عالمی ادارے جو اس پیس کو انشور کرنے کے حوالے سے بنائے گئے تھے، اور مختلف جو وار کی جو ایپیسوڈ ہیں ان کو کنٹین کرنے کے حوالے سے جو نیگوسیشن کے پلیٹ فارم، چاہے وہ سیکورٹی کاؤنسل کی صورت میں ہو، یو این جنرل اسمبلی کی صورت میں ہو، یا اس سے نیچے اگر آپ اس کو نیرو ڈاؤن کرتے جائیں تو وہ OIC ہو یا عرب لیگ ہو یا GCC ہو، تمام کے تمام فورم جو ہیں وہ ہمیں اسرائیل کی اس ایگریشن کے آگے جو ہے وہ بے بس نظر آتے ہیں۔ سو مچ سو کہ UN جیسا ادارہ اور اس کے سربراہ جو علامتی طور پہ دنیا بھر کے انٹرنیشنل شہری شمار ہوتے ہیں، ان کو اسرائیل نے ناپسندیدہ نامقبول شخصیت قرار دے کے اپنے ہاں دورہ کرنے سے روک دیا، اور اسی طریقے سے ان کے جو ذیلی ادارے ہیں، چاہے وہ اونروا کی صورت میں ہو یا ان کے جو UN کے ہیومن رائٹس ہیومینیٹیرین کرائسس کو مینیج کرنے والے جتنے ادارے ہیں، ایون ان کو بھی ایویکویشن کے آرڈرز مل رہے ہیں اس وقت۔ آپ نے بہت کرٹیکل پوائنٹ ریز کیا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ بڑا ہوم ورک کرنے کے بعد اس سارے ایگریشن کو لانچ کیا گیا اسرائیل کی طرف سے، اینڈ ناؤ وین اٹس کمنگ ٹورڈز دی اینڈ آف 1 ایئر تو واقعی لگتا ہے کہ بڑا کیلکولیٹڈ تھا یہ سارا کانفلکٹ کو سٹارٹ کرنا۔ اینڈ بہت سارے لوگ یہ سوال بھی ریز کرتے ہیں کہ کیا پھر حماس کا جو حملہ تھا 7 اکتوبر کا، یا اس سے پہلے بھی جو حماس کی ایکٹیویٹیز رہی ہیں، وہ ایک ریزسٹنس موومنٹ ہے؟ یس وی آل نو دیٹ پیلسٹینینز کے ساتھ ان کی ایک ایفیلیشن ہے، ہم سارے جانتے ہیں، لیکن کیا انہوں نے فیور کی ہے پیلسٹینینز کی، یا یہ ایک نقصان ہو گیا ہے اس ریزسٹنس کی، اس ٹائمنگ سے، اس طرح کے اٹیک سے؟ بیکاز جس طرح 7 اکتوبر کا بہانہ بنا کے 1 سال ہونے کو آیا ہے اور ربل میں کنورٹ کر دیا ہے پورے پیلسٹائن کو، اسی طرح اب ایونچولی جو مستقل پرووکیشن ٹورڈز ایران تھی وہ بھی اب مٹیریلائز ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو یہ کویسچنز آتے ہیں عام آدمی کے ذہن میں کہ حماس نے فیور کی ہے کہ نقصان کیا ہے پیلسٹائن کا؟ دیکھیں جی، اس بات سے یعنی ایک اوپینین ہے، اس سے ڈس ایگری بھی کیا جا سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ حماس کی طرف سے یہ جو 7 اکتوبر کا جو آپریشن کیا گیا، جسے انہوں نے الاقصی فلڈ یا طوفان الاقصی کا نام دیا، وہ بنیادی طور پہ اس قضیے کو جس طریقے سے بیک برنر پر ڈالا جا رہا تھا
اور جس طریقے سے خود غزہ کی پٹی کو 2007 سے آنورڈ دنیا کی ایک سب سے کھلی جیل کی صورت میں جو ہے وہ مسلسل محاصرے کے اندر رکھا گیا تھا اور اس کے جو لوگوں پر عرصہ حیات تنگ کر رکھا تھا. پھر اسی طریقے سے جو اس وقت ہمیں پورے ریجن کے اندر جو نارملائزیشن کا ایک ہمیں بہت زیادہ شور و غوغا سنائی دے رہا تھا اور اس میں خاص طور پہ ہمسایہ ملک تو آلریڈی گیون کر چکے تھے مختلف ڈیفنس پیکٹ, چاہے وہ اردن ہو, وادی اربا کی صورت میں, مصر جو ہے وہ کیمپ ڈیوڈ کی صورت میں وہ آلریڈی اسرائیل کے ساتھ ہم پیالہ اور ہم نوالا تھے. ایسی اطلاعات حماس کے پاس موجود تھیں جس کا ابھی امپیریکل ایویڈنس بھی سامنے آ رہا ہے کہ کچھ خطے کے ممالک جو ہیں انہوں نے اپنے نان ریزیڈنٹ سفیر تک جو ہیں وہ بیت المقدس کے لیے متعین کر دیے تھے, جو انڈیکیشن تھی کہ some Arab countries are heading towards the normalization. اب حماس کے پاس جو ہے ایک تو ہے کہ وہ اس نارملائزیشن کی رو میں بہ جائیں اور قصہ پارینہ بن جائیں, تو انہوں نے اپنی اس ایگزسٹنس کو یا اپنی اس پریزنس کو شو کیا, جو بھی ان کے پاس ملٹری مائٹ اور اسٹرینتھ تھا جو بھی مسل فلیکسنگ وہ کر سکتے تھے وہ انہوں نے کی. فیئر انف. اور ظاہر ہے جس طرح دیوار کے ساتھ فلسطین کو لگایا ہوا ہے پچھلی کئی دہائیوں سے, اس کے بعد اسی طرح کا آپریشن وہ لانچ کر سکتے تھے, اس سے زیادہ وہ کیا کر سکتے تھے. ناؤ دیٹ دا سچویشن از ورس, ایک ڈائریکٹ وار مجھے تو نظر آ رہی ہے ایران کے ساتھ, اور چاہے وہ ٹٹ فار ٹیٹ اٹیکس ہوں یا جو بھی ہو, بہرحال اس میں نیوکلیئر انسٹالیشنز کا جب نام لیا جاتا ہے تو یہ بہت بڑا ایک خطرہ ہے دنیا کے لیے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ معاملہ وہاں تک جائے گا؟ اسرائیل بنکر بسٹر بامبز کے ذریعے سے ایسے اٹیکس کر سکتا ہے جس سے بہت ڈیپلی ایمبیڈڈ نقصان پہنچے اسٹریٹیجکلی ایران کو؟ اس وقت جو بیانات آپ کے سامنے آ رہے ہیں, خاص طور پہ جو امریکن ایڈمنسٹریشن دے رہی ہے, اس میں یہ ہے کہ وہ ایران کا جو انفراسٹرکچر ہے, خاص طور پہ کیونکہ ایران کی جو معیشت ہے وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے, پچھلے کئی برس کی کئی دہائیوں کی اکنامک سینکشنز کے بعد جو ہے ایران کی اکانومی تو بالکل شٹرز میں ہے. وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ اب جو بچا کھچا ان کا ایک انفراسٹرکچر موجود ہے, چاہے وہ آئل ریفائنریز کی شکل میں ہے یا کوئی ان کے میزائل ڈیولپمنٹ کے پروگرامز ہیں, اس کو ایک لحاظ سے ٹارگٹ کریں. ابھی جو بائیڈن صاحب کی جو سٹیٹمنٹ دیکھنے کو مل رہی ہے اس میں یہی اندیا دیا جا رہا ہے کہ وہ بڑا کیلکولیٹڈ اور وہ ان کی آئل ریفائنریز تک اٹیک تک محدود رکھیں گے, کیونکہ نیوکلیئر کے حوالے سے ایران جو ہے پہلے بھی اس کو اس معاملے سے روکنے کے لیے عالمی برادری کوششیں کرتی رہی ہے. یورپی یونین اور خود امریکہ نے بھی ان کے ساتھ جو نیگوسیشن کیے تھے جو ٹرمپ کے دور میں وہ سارے فیل ہو گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سچویشن اگر اس طرف جاتی ہے تو ایران کے پاس ایک جواز آ جائے گا, ایک لیگل گراؤنڈ فراہم ہو جائے گی کہ دیکھیں کہ ہمارے پاس اگر نیوکلیئر ہوتا تو ہم پر اسرائیل جو ہے اس طریقے سے نہ چڑھ دوڑتا جس طریقے سے ابھی اس نے یہ سارے حملے کیے ہیں. تو ایران کو اگر ڈی نیوکلیئرائز کرنا ہے اور اس کے اس پروگرام کو کنٹین کرنا ہے, اس کو رول بیک کروانا ہے, تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم خطے میں ایک سینس پریویل کرنی چاہیے. ٹھیک ہے آپ کو بہت زیادہ اپنے بٹ منصور صاحب who can play the role? The thing is کہ جو کسی وقت میں پوسٹ وار جو لوگ ماڈریٹرز بنے, میڈیٹرز بنے, جنہوں نے لیگز آف نیشن بنائی, پھر بعد میں وہ UN بن گئی, اس وقت وہ خود انسٹیگیٹرز آف وار ہیں. اس وقت انہوں نے جنیوا معاہدہ, آسلو ایکارڈ, UN کے کسی اسپیکٹرم کی انہوں نے کوئی پرواہ نہیں کی, چاہے وہ انٹرنیشنل کورٹ ہو کچھ ہو. اگر ایک کورٹ انٹرنیشنلی وارنٹس جاری کرتی ہے نتن یاہو کے تو سیف پیسج ان کو US پرووائڈ کرتا ہے. تو اس وقت بیلنس آف پاور از اے بگ ایشو. وہ کون ہو سکتا ہے یا وہ کون سی شکل ہو سکتی ہے جو بیچ میں میڈیٹر کا رول پلے کرے؟ ابھی دیکھیں جی اس وقت جو اسرائیل کی اگریشن ہے اور خاص طور پہ اس کا جو جنگی جنون ہے وہ ایک وے آؤٹ فراہم کر رہا ہے. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ چین اور روس جو ہے وہ اب جمپ ان کر رہے ہیں اس پوری گیم کے اندر, کیونکہ چین کو اپنا جو ون بیلٹ ون روڈ پروجیکٹ ہے وہ بھی ان ڈولڈرم دکھائی دے رہا ہے, خطرے میں دکھائی دے رہا ہے مڈل ایسٹ کے, کیونکہ اس کے حوالے سے جو آپ نے نتن یاہو کے ہاتھ میں ایک میپ دیکھا ہوگا کہ یہ ایکسس آف ایول ہے اور یہ بلیسنگ کا میپ ہے. اٹ اسٹارٹس فرام اے اسپیسیفک عرب کنٹری اور یہ ڈاؤن ٹورڈز اسرائیل آتا ہے, اور ایک جسے وہ ہلال شیعی کہتے تھے, یعنی شیعہ کرسنٹ کہتے تھے, اب وہ کہتے ہیں کہ یہ پراسپیرٹی کرسنٹ ہے اور یہ مختلف ملکوں سے ہوتا ہوا ہے اسرائیل آئے گا, یہاں سے یورپ جائے گا. تو یہ ایک کھلی آپ کہہ لیجیے مداخلت ہے چین کے اس پروجیکٹ میں. اور ابھی لیٹلی اگر آپ نے نوٹ کیا ہو اسرائیل نے جو حماقت کی ہے کہ شام کے اندر جو روس کا اڈا ہے طرطوس بندرگاہ, اس کو بھی انہوں نے نشانے پہ لے لیا ہے. تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ جو
क्योंकि ये दोनों मुल्क ऐसे हैं कि जिनके फ़लस्तीन की मज़ाहमती तंजीमों के साथ बड़े क्लोज लिंक्स हैं। आपने नोट किया होगा कि चीन ने होस्ट किया बाकायदा मुख्तलिफ फैक्शंस ऑफ पैलेस्टीनियन रेजिस्टेंस मूवमेंट को, और उनकी जो वहाँ पे एक सो कॉल्ड गवर्नेंस मॉडल के लिए और पोस्ट वॉर मॉडल के लिए भी फैसिलिटेट करने की उन्होंने ऑफर की थी। माय लास्ट क्वेश्चन टू यू, आयतुल्लाह खामनाई तकरीबन 5 साल के बाद एक पब्लिक पोस्चरिंग करते हुए नजर आए। उससे पहले अटैक के फौरन बाद कहा गया था कि उनको सेफ जगह पे मुंतकिल कर दिया गया है, बट आज उन्होंने जुमा का खुतबा दिया और वो जाहिर है जो वो एड्रेस कर रहे थे उसके ऑडियंसेस वो सारे थे जो स्टेक होल्डर हैं इस जंग में, फ्रॉम यूएस एंड इजराइल टू ऑल द इस्लामिक कंट्रीज। इसको आप कैसे देखते हैं? ये मेरा ख्याल जी वो जो एक तासुर डेवलप हो रहा था कि जैसे इनिशियली जब ये ईरान पर अटैक करने की बातें की जा रही थी तो उनको जो सेफ किसी पैसेज में या किसी सेफ जोन में ले जाने की बातें हुई, तो उससे एक थोड़ा सा जिसे कहना चाहिए एक बुज़दिली का जो तासुर है वो डेवलप हो रहा था। और ये मैं समझता हूँ कि इस वक्त जंग के दिनों में खासतौर पे अगर लीडर जो हैं वो अब मंजर आम से खुदा न खास्ता अगर किसी असैसिनेशन की हालत में चले जाए तो ये एक फौज का और अवाम का मोराल जो है उसको एक लिहाज से बड़ी बुरी तरह मुतासर करते हैं। तो ये एक मोराल बूस्टिंग एफर्ट थी और एक तरह से डायरेक्ट मैसेजिंग अगर आपने नोट किया हो कि इस जंग के दौरान तो बाकायदा वो इब्रानी जुबान में इसराइलियों को जो है वो एड्रेस करते रहे हैं और अपना जो बयानिया है उन तक पहुंचाते रहे हैं। बहुत शुक्रिया मंसूर जाफर साहब, थैंक यू सो मच फॉर अ वेरी elaborate and very comprehensive analysis I would say। आयतुल्लाह खामनाई की हम जो बात कर रहे हैं वो तकरीबन 5 साल के बाद किसी पब्लिक गैदरिंग पे नज़र आए हैं जुमे की खुतबे की शक्ल में, और उन्होंने जो पोस्चरिंग की है वो एक तरह से उन्होंने ये बताया है कि वो किसी से डर नहीं रहे, ना वो किसी से खौफ ज़दा हैं, और अगर वो इसको जहाद समझते हैं तो वो इस जहाद को खुद लीड कर रहे हैं। उम्मत हमारी कितनी डिवाइडेड है वो हम सब ने देख लिया, और वेस्टर्न कंट्रीज़ का मोरल डेमोक्रेसी और ह्यूमन राइट्स को लेके कितना बुलंद है वो भी हमने देख लिया। तो इसीलिए कहा जाता है कि द ओनली कैजुअल्टी इन द वॉर इज़ द ट्रूथ, और वो ट्रूथ हमारे सामने एक्सपोज होता जा रहा है कि ये सारे मुल्क सिर्फ स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को फॉलो करते हैं, चाहे वो मुसलमान ममालिक हों चाहे वो वेस्टर्न कंट्रीज़ हों। इकॉनमी सबके लिए इंपॉर्टेंट होती है, और दूसरी चीज़ जो इंपॉर्टेंट होती है वो होती है टेरिटरी। तो इस वक्त जो इजराइल कंप्लीट टेरिटोरियल कंट्रोल के लिए हर हद क्रॉस कर रहा है, उसके बाद वो खुद कितना सिक्योर होगा ये बहुत बड़ा सवाल है, लेकिन इस वक्त शायद उसके बारे में कोई नहीं सोच रहा। लेट्स रैप अप दिस वीक ऑफ एक स्पेशल। आई विल सी यू टुमारो।